کراچی کے علاقے سائٹ ایریا میں دھاگے کی فیکٹری میں آگ لگ گئی، آگ تیسرے درجے کی ہے، فائر بریگیڈ کی گاڑیاں آگ بجھانے میں مصروف۔ حساس ادارے کی اٹک کے قریب حضرو میں کاروائی، دہشت گرد قاری حیدر گرفتار، آپریشن کے دوران افغانستان فرار ہو گیا تھا۔ بہاول نگر کے علاقے ہارون آباد میں فائرنگ، پیپلز پارٹی کے رہنما شوکت بسرا زخمی، سیکرٹری امتیاز حیدر جام بحق ہو گیا۔ ایم کیو ایم کے رہنما سلیم شہزاد دبئی سے کراچی پہنچنے پر گرفتار، کہتے ہیں ایم کیو ایم لندن سے تعلق نہیں۔ اور قومی اسمبلی میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کی قرارداد اتفاق رائے سے منظور، وادی بھارتی مظالم کی مذمت۔